अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि जी, व बरकातहू। क्या हाल है कैसी हैं आप मैम? सिस्टर्स, ठीक है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ जी, अल्लाह का शुक्र है। अच्छा, अभी आस्ते आस्ते आ जाएंगी, मैं शुरू कर लेती हूँ फिर, ताकि टाइम पे क्लास खत्म हो जाए। शेयर करती हूँ बुक। कल लास्ट टाइम हमने यहाँ तक पढ़ा था। बड़ा कर देती हूँ। सही नजर आ रहा है आप लोगों का? ठीक, सही है ना? नजर आ रहे सही कुछ? जी मैम आ रहे हैं। अच्छा अच्छा, तो हमने क्या करना है आज हमने पढ़ना है। ये हमने कर लिया था, सारा मुसन्ना बनाया था, और फिर ये हदीस की थी हमने, और इसके बाद हमने ये करना था। पेज 31 से, लिसानुल कुरान पेज 31 से स्टार्ट करना था। तो इसमें जमा का है, जमा बनानी है, और जमा जो होती है वो तीन तरह की होती है। जमा जो होती है वो तीन तरह की होती है। कौन कौन सी होती है जमा? जमा सालिम, हाँ, जमा अच्छा, मुकस्सर। इसको पहले ऐसे कर लेते हैं, दो तरह से बना लेते हैं ना। पहले दो तरह से बना लेते हैं, फिर ज्यादा अच्छा समझ में आएगा। इसको पहले जमा को दो तरह से बना लेते हैं। एक जमा होती है सालिम, और एक होती है मुकस्सर। ये दो तरह से जमा, दो तरह की है, सालिम साउंड प्लूरल और मुकस्सर ब्रोकन। फिर जो सालिम होती है उसकी दो किस्में होती हैं। आप बताइए, सालिम में कौन कौन सी आती हैं? जमा सालिम हाँ, मोनस मुजक्कर। हालत रफा वाली होती हैं और नहीं नहीं, जमा की दो जमा किस्में होती सालिम हैं। मुजक्कर, एक तो सालिम मुसालिम। होती है ना, जो बिल्कुल जिसमें वाहिद का लफ्ज सलामत रहता है, और एक मुकस्सर होती है जिसमें वाहिद का लफ्ज छूट जाता है। राइट, दोनों की मिसालें दे देती हूँ, जैसे मुस्लिमुन से मुस्लिमूना। ठीक है, मुस्लिमूना भी जमा है और मुस्लिमीना भी जमा है। ठीक है, अब इसमें वाहिद का लफ्ज आपको नजर आ रहा है, ये है, सही है। ये आपकी सालिम है, वाहिद का लफ्ज नजर आ रहा है। मुकस्सर में क्या होता है, जैसे किताब से कुतुबुन, है ना। अब इसमें क्या होता है कि वाहिद का लफ्ज जो है वो आपको नजर नहीं आ रहा, किताब नजर नहीं आ रहा, तो ये जमा मुकस्सर है, टूटी हुई। सालिम होती है जिसमें वाहिद का सलामत जो होती है। अब इसकी दो किस्में होती है फर्दर, और वो होती है मुजक्कर सालिम, जो आज हम पढ़ रहे हैं अभी, मुजक्कर सालिम। और फिर दूसरी कौन सी है? मोनस सालिम। हाँ, मुअन्नस मुअन्नस सालिम। अब इन दोनों के बनाने का तरीका अलग अलग है। ठीक है, इन दोनों के हैं तो ये सालिम, लेकिन दोनों का तरीका अलग अलग है। मुअन्नस और तरह से बनती है, मुजक्कर और तरह से बनती है। तो मुअन्नस सालिम, तो अब ये टोटल कितनी हो गई? एक तो हो गई एक हो गई मुजक्कर सालिम, एक हो गई मुअन्नस सालिम, और एक हो गई मुकस्सर। तीन तरह की जमा हो गई ना। जी मुजक्कर सालिम नंबर एक, और फिर मुअन्नस सालिम, और फिर जमा मुकस्सर, तीन हो गए। तो इस तरीके से इनको हम एक एक करके पढ़ेंगे। बहुत ही आसान है, आपको सब पता है, इतना मुश्किल नहीं है। तो जमा सालिम जो है, अरबी जुबान में जमा दो तरह की है, एक जमा सालिम है और एक जमा मुकस्सर है। तो जमा जो सालिम होती है उसमें क्या होता है कि जो वाहिद का लफ्ज होता है वो सही सलामत मौजूद रहता है, असल हालत में सही सलामत वाहिद का लफ्ज। जैसे मुस्लिमुन तो मुस्लिमूना, तो पूरा मुस्लिमुन का लफ्ज जो है वो आपके सामने है। ये जमा बाकायदा एक फार्मूले के तहत बनती है। फार्मूला क्या होता है कि वो वाहिद का लफ्ज हम ले लेते हैं और उसके आगे वो नून का इजाफा कर देते हैं। जैसे मुस्लिम है, मुस्लिम, तो आप मीम को छोटा करके वो नून लगा देंगे, तो ये आपका मुस्लिमूना बन जाएगा। मुस्लिम तो था ही पहले। ठीक है, तो इस तरह से ये मुस्लिमूना बन जाएगा, नून पे जबर आएगी। जब ने हमने मुसन्ना बनाया था तो हमने नून के नीचे जेर दी थी ना, अलिफ नून जेर का एडिशन किया था। अब ये जमा जो मुजक्कर बन रही है इसमें हमने वो नून का एडिशन करना है, मुजक्कर सालिम में।
اچھا پھر جمع مکسر جو ہوتی ہے یہ وہ جمع ہوتی ہے جس میں واحد کا لفظ سلامت نہیں رہتا، اصلی حالت میں نہیں رہتا، بلکہ جمع بنانے کے لیے توڑ دیا جاتا ہے، اس کو توڑ دیتے ہیں۔ جمع کی اس قسم کا کوئی فارمولہ نہیں ہے، یہ جمع یاد ہی رکھنی پڑتی ہے۔ اس کا تو فارمولہ ہے نا، واحد کے لفظ کے آگے آپ واو نون، اور اگر مونس کی بنانی ہے تو واحد کے لفظ کے آگے الف تا کا اضافہ کر دیں، مونس کی بن جائے گی۔ لیکن اس کا کوئی فارمولہ نہیں، یہ آپ کو یاد ہی کرنی پڑتی ہے، یاد ہونی چاہیے۔ اچھا جو جمع مونس بنانے کا طریقہ کیا ہے؟ جمع سالم بنانے کا طریقہ مذکر اور مونس دونوں قسم کے اسما میں مختلف ہے۔ جب آپ مذکر سالم بنائیں گے الگ طریقہ ہے، مونس بنانے کا الگ طریقہ ہے جمع۔ پہلے وہ مذکر کا طریقہ آپ کو سکھا رہے ہیں۔ اچھا اب وہ کیا کہہ رہے ہیں، اس میں سٹیپ ہیں، جیسے ہمارے کیا تھے سٹیپ، مثنیٰ کے سٹیپ تھے نا، مثنیٰ کے سٹیپس یاد ہیں آپ کو کیا تھے؟ جیسے الف اور نون۔ ہاں جیسے مسلم ہے نا، تو مسلم سے مثنیٰ کیسے بنائیں گے؟ مسلمون کا میم کے ساتھ الف ڈال دیں گے، نون کے نیچے زیر۔ ہاں اس کے اوپر زبر ڈال دیں گے اور آگے کیا کر دیں گے، الف نون زیر والی ڈال دیں گے، تو یہ آپ کا مسلمانی بن جائے گا۔ پھر آپ اس کو جوڑ دیں گے، مسلم کے آخری لیٹر پہ زبر ڈال دیں اور آگے الف نون زیر والی لگا دیں تو مسلمانی بن جاتا ہے۔ یہ آپ نے مثنیٰ بنایا تھا۔ ابھی آج ہم جمع بنا رہے ہیں، ابھی آپ نے اسی مسلم کے آگے وہ نون ڈالنا ہے، یہ بھی ایک فارمولہ ہے، یہ بھی ایک فارمولہ ہے۔ اس میں بھی دو ہی سٹیپ ہے، اس میں بھی دو ہی سٹیپ تھے کہ آپ نے پہلے فتح ڈالنی تھی، پھر الف نون کا اضافہ کرنا تھا، یہاں پر آپ نے دمہ ڈالنا ہے، یعنی لاسٹ لیٹر کو آپ نے دمہ یعنی پیش دینی ہے، اور پھر آگے کیا کرنا ہے، واو اور زبر والی نون کا اضافہ کرنا ہے۔ یہاں آپ نے الف اور زیر والی نون کا اضافہ کیا تھا، جس سے اسم کے آخر میں اونا کی آواز پیدا ہوتی ہے۔ مثلا مسلم سے آپ اس پہ پیش لگائیں گے اور آگے واو نون زبر والی کا اضافہ کر دیں گے۔ کافرون سے آپ یہاں پہ پیش لگائیں گے اور آگے واو نون زبر والی کا اضافہ کر دیں گے، کافرون بن جائے۔ پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر مذکر عاقل یا علم یا صفت ہو تو جمع سالم مذکر استعمال ہوتی ہے۔ اب اس میں آپ کو اتنا پھنسنے کی ضرورت نہیں ہے، اس میں یہ بتا رہے ہیں کہ جیسے زیدن ایک نام ہوتا ہے، پچھلی دفعہ میں نے بتایا تھا، شاید آپ لوگوں کو نہیں بتایا، مجھے میم یاد یہ ہم نہیں۔ نے پچھلی دفعہ یہ سارا پڑھا تھا کہ جمع سالم زیادہ تر صفات کی بنتی ہے، ہاں اچھا اور جی، جیسے ہاں یہ میں نے بتایا تھا کہ زیدونہ، مجھے یاد آ رہا ہے ابھی تھوڑا، ٹھیک ہے۔ ہاں جی تو اصل میں نے پیج سیو نہیں کیا تھا نا، تو وہاں سے نہیں کھلا، تو مجھے کچھ آئیڈیا نہیں رہا پھر۔ تو اسی طرح پھر آپ کا کیا ہے، یہ صفات سے کیسے بنے گی، جیسے صادق صفات ہے نا، صادق ان کیا ہے، یہ ایک صفت ہے، اور یہ نیم ہے، یہ علم ہے۔ علم کیا ہوتا ہے، نام ہوتا ہے، اور صادق کیا ہوتا ہے، یہ صفت ہے۔ صادق و کاذب وہ سب صفت ہے، اور یہ صفت جو ہوتی ہے یہ اس سے بھی آپ اس کو ایک پیش دے کے واو نون لگائیں گے، اور اس میں بھی آپ نے وہی کرنا ہے کہ اس کو ایک پیش دے کے آگے واو نون لگا دینا، صادقون بن جائے گا۔ تو یہ آپ نے مشق کی تھی، پھر مومنون یہ سے آپ، کیا سمجھ؟ ہاں جی یہ میں دیکھا تھا، یہ صحیح آپ نے اگزامپل بھی دی تھی، صادقاتن والی بھی اور قدیماتن کچھ والی بھی نہیں کرنا، صرف آپ کو میننگ آنے چاہیے، ٹھیک ہے۔ مواحدن کا مطلب کیا ہوتا ہے، اب اس میں آپ بھی۔ پیش لگائیں گے اور واو اور نون زبر والی لگا دیں گے جمع کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بن جائے گا مواحدون۔ مواحد وہ ہوتا ہے جو توحید پہ قائم ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے مشرک جو شرک کرتا ہے، اس کی جمع کیا بنے گی، مشرک کی مشرکون۔ مشرکون بن جائے گی، وہ نون کے۔ اس میں کیا ہوگا، مواحد ہوتا ہے جو توحید پہ ہوتا ہے، جو صرف ایک اللہ کو رب مانتا ہے۔ مشرک جو ہوتے ہیں ان کے کئی ہوتے ہیں۔ اسی طرح مفسدون، مصلحون، تائب، تائب کون ہوتا ہے، جو توبہ کرنے والا ہوتا ہے، تائبون، قرآن مجید میں لفظ آتا ہے تائبون۔ اچھا سائمون کون ہوتے ہیں، سائمون روزہ رکھنے والا۔ روزہ رکھنے والا، نوٹ والی، سائمہ جو ہوتی ہے وہ والی ہوتی ہے۔ اسی طرح خاشعون، خاشعون، یہ سب آپ کو لفظ قرآن میں ملیں گے، صابرون، ظالمون، باقی آتے ہیں قائمون، کھڑا ہونے والا، یہ سب صفات ہے۔ اور اس میں سے نام کون کون سے ہیں، علم کون سے ہیں؟ اچھا اب یہ ساری صفات ہیں، لیکن ان میں سے بیشتر ایسے بھی ہیں جن کو ہم نام کے طور پہ بھی رکھ لیتے ہیں نا،
मसलन आप नाम कौन कौन सा रख सकते हैं, साले रख लेते हैं, है ना, और सादिक रख लेते हैं, आबिद रख लेते हैं, मोमिन रख लेते हैं, तो ये नाम रख लेते हैं, औरतों के भी मर्दों के भी। तो एक बात जो मैंने बताई थी, इसमें खास बात बताई थी कि जब हम किसी का नाम रख लेंगे ना, मोमिन या आबिद, तो उसमें से फिर वो सिर्फ नाम ही रह जाएगा, फिर वो सिफ्त के सीगे में नहीं आएगा, वो नाम के तौर पे यूज होगा। ठीक है, उसको फिर आप सिफ्त के तौर पे यूज नहीं करेंगे, उसके आगे सिफ्त लगा के मुरक्कब तौसीफी बनाएंगे, उसको एज अ अलम यूज करेंगे। तो उसके बाद जो है वो जमा मुन्नस सालिम जो है, उसके बनाने का तरीका क्या है? अच्छा, कोई आएगा पढ़ेगा थोड़ा सा? जी मैं पढ़ूं। आप पढ़िए। जमा सालिम मोनस बनाने का तरीका। जमा सालिम मोनस बनाने के लिए जिन मोनस अस्मा के आखिर में गोल ता आती है, इन अस्मा की गोल ता को हटाकर अलिफ और लंबी ता लगा दी जाती है, हम्म। जिससे इसम के आखिर में अलिफ मद्दा ते आत की आवाज आती है। हम्म। मसलन मुस्लिमातुन से मुस्लिमात, मुस्लिमातुन, हाँ, और मुस्लिमातुन भी कह सकते हैं, ठीक है, आखिरी तो हरकत, ये तो उर्दू का बनेगा ना, मुस्लिमात लगाएंगे तभी मुस्लिमातुन बनेगा। और ये क्या है? जन्नतुन से जन्नतुन जन्नत, से जन्नातुन। जन्नतुन। अगर मोनस आकिल का अलम हो या आकिल वगैरह आकिल की सिफ्त हो तो इसम सालिम मोनस इस्तेमाल होती है। बस इसमें भी यही है कि कैसे बनेगी, किससे बनेगी। यानी मोन्नस आकिल क्या होता है आपको पता है ना? आकिल मोन्नस जी जो होता है उसका अलम हो, नेम हो, नंबर एक, या फिर आकिल और गैर आकिल की सिफ्त हो। ठीक है, आकिल या गैर आकिल की सिफ्त हो तो उसकी जमा मुअन्नस साले बनेगी। बस बनाने का यही तरीका है। आपने बनाना सबको एक ही तरह से है, जो भी आएगी आपको बनाने दी जाएगी, उसमें आपने अलिफ ता का इजाफा करना है, ऊपर दो पेश लगा देने। अगर ये मुस्लिम मतून होगा ना तो फिर आपने इनको गिरा देना है दोनों को, ठीक है, बल्कि ये ता को भी गिरा देना है। ये सबको गिरा के ये जो पीछे रह जाएगा इसके आगे अलिफ ता लगा देना है, तो ये मुस्लिमात बन जाएगा। इसी तरह से यहाँ से इसको गिरा देना है और आगे अलिफ ता का इजाफा कर देना है। तो अभी इनको बनाते हैं हम इंशाल्लाह, तो बनाइए जरा से थोड़े से। मोमिनातुन हम्म। मोमिनात, मोमिनातु, अ, हम्म। मुनाफिकातुन, हम्म। अ, मुनाफिकातु, अच्छा। मुशरिकातुन। हम्म। बिल्कुल ठीक है, बस इसमें वाहिद में और जमा में थोड़ा सा फर्क करना है। अगर आप जी इसको अलिफ। लंबा नहीं करेंगे ना, क़ा को लंबा जी नहीं करेंगे, अलिफ नहीं लगाएंगे, तो फिर ये वाहिद ही बन जाएगा। जी ये मुनाफिक, मुनाफिका। अगर आप इसको मुनाफिकात को लंबा नहीं करती, क़ा तुन नहीं करती, तो ये आपका वाहिद ही बन जाएगा। तो बनाने का तरीका, पहले हम क्या करते हैं, अगर आपको मुजक्कर दिया हुआ है तो मुजक्कर से मुन्नस बनाने का तरीका आपको आना चाहिए। मसलन मुनाफिकुन दिया हुआ है, अब मुनाफिकुन से आपने बनाना है मुनाफिकतुन। आखिरी वर्ड पे जबर आएगी और आगे हाँ, हमेशा जबर कलमा। आएगी, ऑलवेज जबर आएगी। जी ये जब आप गोल ता लगाएंगे ना, उससे पहले आपने जबर ही देनी है। हालांकि अलिफ नहीं आ रहा, मैंने कहा था कि जब अलिफ आएगा तब जबर देनी है, लेकिन गोल ता से पहले भी यहाँ जबर देनी है, हमेशा जबर आएगी। काफरतुन, ठीक है ना। इसी तरह से जी काफिरतुन से काफिरातुन, खालिदातुन। अब देखें ये अलम भी हो सकते हैं और ये सिफात हैं सारी, हम अलम भी बना लेते हैं इनको। अच्छा, ये गैर आकिल है, ठीक है। आयतुन क्या है, कलीमतुन क्या है, हुजरतुन क्या है, ये गैर आकिल है, जैसे वो कह रहे थे ना, जी गैर आकिल की सिफात है ना, ये गैर आकिल के नौन है। हुजरतुन ये किसी चीज का नाम है, ये सिफ्त नहीं है, ये सिफ्त नहीं है, ठीक है, ये नाम है। जी उस तरह से नाम नहीं है जैसे फातिमा होता है या वो होता है, बल्कि ये किसी चीज का नाम है, आयात। अब उसके आगे, आयात के आगे उसकी सिफ्त आएगी, आयातुन, आयातुन मुबय्यिनातुन, ठीक है। कलिमातुन, आगे आप जुदुदुन भी लगा सकते हैं, उसकी सिफ्त लगाएंगे, यानी इसको एज अ मौसूफ यूज कर सकते हैं इसको आप। अब ये वाला जो कानितातुन है, ये आपका एज अ सिफ्त यूज होगा, ये सिफ्त का सीगा है। अब ये कोई नाम तो नहीं रखता ना कानितातुन, वो तो सिफ्त के तौर पे ही आगे आएगा, पहले किसी का नाम आएगा फिर आगे अन्निसाउ कानितातुन, इस तरह से होगा। फिर अगर आप इसको नाम बना लेते हैं ना, आबिदा को,
एज अ नाउन यूज कर रहे हैं तो फिर ये पहले आएगा. फर्ज करो कि आबिदा नेक है तो क्या बनेगा? आबिदा तुन या तू? हाँ, आबिदतुन. नो, औरतों के नाम पे कभी तनवीन नहीं ओह आती. सॉरी, हाँ, आबिदातुन. आबिदा तू आगे सिर्फ क्या लगाएंगे? एक ही है सालिहा, ना, एक ही है ना. सालिहातुन. सालेहतुन, सालिहतुन. सालेहतुन. तो ये आपका क्या बन जाएगा? जुमला इस्मिया बन जाएगा. जी. सालेहतुन. इस पे एक पेश इसलिए आ रही है कि औरतों के नाम है, ये खबर है और ये मुब्तदा है. तो अभी आपको उर्दू से अरबी में ट्रांसलेशन करना होगा, तो ये चीजें फिर आपको पता होनी चाहिए कि हमने औरतों के नाम पे एक पेश नहीं लगा, दो पेश नहीं लगानी. जब भी आता है जैसे खालिदा आ गया तो खालिदा तू, अल्बत्तु. ठीक है ना. लेकिन अगर आप इसको एज अ सिफ्त यूज करें तो फिर कानी का तुन होगा ना, फारसी का तुन होगा. और सिफ्त कहाँ पर आएगी? एज अ खबर बाद में आएगी. यहाँ पे सिफ्त यहाँ बाद में आती है, मौसूफ पहले आता है. तो इस खुतबा तुन का क्या मीनिंग होता है? बयान, खुतबा देना. हाँ, खुतबा, खुतबा तुन, तो इसकी जमा क्या बनेगी? खुत खुद खुतबातुन. खुतबातुन, है ना. खुतबातुन. अच्छा, इसी तरह तालिबातुन, बय्यिनातुन, साइमातुन, आगे अलिफ ताक ऐड कर देना. बय्यनातुन का क्या मीनिंग होता है मैम? बय्यिना, बय्यिना कुरान मजीद में आता है ना बहुत ज्यादा वाजिया. जैसे अभी अच्छा. मैंने कहा था आयातुम बय्यिनातुन, वाजिया जी. आयात, खुली खुली, है ना. ठीक. जी. बय्यिना और का मतलब होता है फाजिर, वाजिया. हाँ. फाजिरातुन. फाजिरतुन, फाजिरा तो फाजिर से है, काफिर फाजिर. काफिर, काफिर. और खालिदा, खालिद से खालिदा नाम रखते हैं. जी. तो अगर इसको आप एज अ नाम ले रहे हैं ना तो फिर तो ये शुरू में आएगा. ठीक है, इसके आगे खालिदा की सिफ्त आएगी. खालिदा तू. अब इसके ऊपर आपने अलिफ लाम नहीं लगाना कि मुब्तदा बना रहे हैं तो हम इसके ऊपर अलिफ लाम लगा दें. नहीं, ये अगर इसको एज अलम यूज कर रहे हैं तो वो आपका मार्फा ही है. जी. ठीक है, अलिफ लाम लगाए बगैर भी. खालिदा तू सालेहतुन, ठीक है, या जकी या तुन जो भी लगाएंगे मुन्नस लगाएंगे. काफिरतुन, इस तरह काफिर सिफ्त है तो उसको वो बाद में आएगी. ठीक है ना. तो जो सिफात होती हैं वो आगे आती हैं, जो नाम होते हैं वो पहले आते हैं. तो डिपेंड करता है कि आपको वो नाम पे दिया जा रहा है लफ्ज या वो सिफ्त के तौर पे दिया जा रहा है उर्दू के जुमले में. तो इसी तरह से जमा मुकस्सर है. ये चीजें ऊपर वाली आसान थी, अलिफ ता लगाने हैं, बस इसको लेके आगे चलते हैं क्योंकि काफी पढ़ा हुआ है आपने मेरे पास. अब जमा मुकस्सर आ गई. जमा मुकस्सर में वाहिद का लफ्ज टूट जाता है और इसके बनाने का कोई कायदा नहीं होता. ठीक है, इसको जमा तकसीर भी कहते हैं. जैसे हम उर्दू में नक्सीर का लफ्ज यूज करते हैं ना, तकसीर, जी. उसी मुकस्सर से है तकसीर. ठीक है. अच्छा, इसमें ये इसको हम फिर कहाँ से देखते हैं? या तो उर्दू में यूज होते हैं, हमें पता होती है कि ये जमा मुकस्सर बन रही है, या फिर डिक्शनरी में जाना पड़ता है, डिक्शनरी में जाके देख लेते हैं. अब जैसे यहाँ पे इन्होंने बताया कलम, इसके बनाने का कोई कायदा नहीं है. देखिए अब ये वाले जो है ना, कलम, अकलाम, अबवाब, ये सब एक तरह बन रहे हैं. अमराज, अफआल, अमवाल, अशखास, यहाँ तक ये एक तरह बन रहे हैं. ठीक है, एक ही कायदे पे बन रहे हैं. यानी कायदा नहीं होता बल्कि वजन होता है इनका. जैसे मैंने आपको पहले भी 4 वजन सिखाए हैं ना, तो वो तो जमा के वजन है, जमा मुकस्सर के वजन है, गैर मुनसरिफ के वजन है जो मैंने आपको सिखाए. इन सब पे तनवीन आएगी, इन सब पे तनवीन आएगी. ये गैर मुनसरिफ नहीं है. ठीक है, जमा मुकस्सर तो है लेकिन गैर मुनसरिफ नहीं है. मसलन अकलाम मुन होगा, अबवाबुन होगा, अस्कारुन, अस्बाबुन, ये गैर मुनसरिफ नहीं है. वो जो वजन बताए थे वो गैर मुनसरिफ के थे. अच्छा, फिर आप देखें तो इनके ऊपर भी सब पे तनवीन आएगी. अब ये डिफरेंट तरीके से बन रहा है, ये उस तरीके से नहीं बन रहा. ये जबलुन, जिबालुन, ठीक है, अब्दुन, इबादुन, ये फियालुन के वजन पे बन रहे हैं. आप देखें तो ये फियालुन के वजन पे बन रहे हैं. आगे जाके फिर चेंज होंगे. ऊपर वाले किस वजन पे बन रहे थे? अकलाम, उनका वजन निकालें. अफ आलुन, अफ आलुन के वजन पे इस तरह होगा. अफ आलुन का वजन है, ये मैंने बीच में खामखा डाल दिया, इसको निकाल देते हैं. तो ये सारे के सारे देखें, कलम और अफ आलुन, अकलामुन, और इस तरह जिक्र, अस्कारुन, वक्त, औकातुन, ये सारे इसी वजन पे बने हुए हैं, अफ आलुन के वजन पे. अच्छा, फिर
मुझे निकालना है यहाँ से. अच्छा जी, उसके बाद आपका जो है ये वाले फियाल उनके वजन पे बन रहे हैं. अच्छा, फे की जगह आप अपना ये देखें, आपका जीम बा लाम है ना, तो ये आपके रूट वर्ड होते हैं, 3 लेटर. इनको आपने फा, ऐन और लाम की जगह डालना होता है. यानी इसमें जीम जो है ये आपका फा है, ऐन ये बा जो है ये ऐन है, और लाम जो है वो लाम ही है. ठीक है. इसी तरह यहाँ अबदार है, तो ये फा की जगह आप क्या डालेंगे, ऐन डालेंगे, और ऐन की जगह आप बा डालेंगे, और लाम की जगह दाल डालेंगे. तो इस तरह ये इबादुन बन जाएगा. डालने की जरूरत नहीं है, वो आपको पता ही है कि फियाल उनके वजन पे बहर उन से बिहार उन, रजुल उन से रिजाल. आप देखेंगे भी फियाल उनके वजन पे रिजाल उन जो आप पढ़ते हैं. इसी तरह से ये वाले कलबुन से किलाबुन, ये यहाँ तक ये एक जैसे बन रहे थे. हाँ, तिबालन भी इसी में आ रहा है, तिबालन भी इसी में आ रहा है, तिबालन भी आ रहा है. बल्कि आगे वाले गिलाज उन, किराम उन, ये भी सारे इसी में आ रहे हैं, फियाल उन के वजन पे आ रहे हैं. यहाँ गिलाज उन, शिराफ उन, यहाँ तक. फिर यहाँ से देखें, कल्बुन, कुलूबुन, बैतुन, बुजूतुन, जैसे आपने बनाए थे ना, शैखुन, शुयूखुन, ये उस तरह से बन रहे हैं. ठीक है. दैफुन, दुयूफुन, तो ये उस वजन पे, कल्बुन, कुलूबुन, अमरुन, उमूरुन, वजहुन, वजूहुन. वजहुन क्या होता है, चेहरा। फेस को कहते हैं वजू. यहाँ से सीख लें, फिर ये कुरान मजीद में सारे वर्ड जब आप जाएंगे, तर्जुमा आपको पहले से आता होगा. मैम इसका वजन क्या है होगा? दोबारा बोलिए. इसका वजन क्या होगा? हाँ, इसका वजन जो है ना, मैंने बताया ना, दुयूफुन जैसे, जईबुन. फूल. हाँ हाँ, मैं बताती हूँ. जईबुन, जुयूबुन आपने पढ़ा था ना, जईबुन, जुयूबुन, मदीना बुक में. उसी तरह ये बन रहा है बैतुन, शैखुन, शुयूखुन, उस वजन पे. मिलती जुलती आवाज वाले अल्फाज हैं. और ये सब, इन सब के ऊपर तनवीन आएगी, ये गैर मुनसरिफ नहीं है. गैर मुनसरिफ के मैंने आपको बता दिए हैं, वो 4 औजान, वो जमा के हैं. बाकी जो गैर मुनसरिफ आते हैं वो अलग हैं. यानी अहमदू और वो सारे जितने बन रहे हैं ना. अब ये अहमदू तो फिर उन औजान पे नहीं आता, लेकिन ये गैर मुनसरिफ है. इसी तरह अगर आप देखें तो किसी भी नबी का नाम है आदम हो, अब ये जो है गैर मुनसरिफ तो है, इन पे तनवीन नहीं आती, लेकिन ये उन औजान, 4 औजान पे तो नहीं आ रही, ये जमा तो नहीं बन रहा ना. तो गैर मुनसरिफ की बहुत सारी अकसाम होती हैं. अच्छा, मेरी आवाज आ रही है आप लोगों को? जी मैम। अच्छा, मुझे लग रहा था मैसेज. अच्छा, अमरुन, उमूरुन. ठीक है. अब ये वाला किस पे बना हुआ, वजूहुन, और ये डिफरेंट, ये फूलुन के वजन पे बना हुआ है, फूलुन. तो आपको कोई फिक्र करने की जरूरत नहीं, आपको बस ये पता होना चाहिए कि अम्र से अमूर बनता है, ये उर्दू में भी यूज होता है. उमूर, दीन के उमूर है ना, बोलते हैं ना उमूर, तो वो आपको पता ही है. अच्छा, फिर हुदूद भी आपको पता है, हद से हुदूद. जम्बुन क्या होता है, जम, गुना. गुनाह. इसी तरह जमबुन होता है, जमबुन क्या होता है, पहलू को बोलते हैं. करवट नहीं होती, हम करवट लेते हैं, जमबुन. उससे जुनूबुन इसी वजन पे बनता है, जुनूबुन. एक तो जुनूब वो होती है ना, शुमाल जुनूब, तो वो नहीं है, ये जुनूब है. जुनूब का मतलब होता है जमबुन की, जमबुन का ये है प्लुरल. वो पहलू को बोलते हैं, करवट के बाद जब आप लेट के अल्लाह का जिक्र करते हैं ना बेड पे, तो वो जुनूब की बात. किताबुन, कुतुबुन, अब ये भी देखें, किताबुन, कुतुबुन, रसूलुन, रुसुलुन, ये एक ही वजन पे बन रहे हैं अभी. रुसुलुन, कुतुबुन, सुहुफुन, हुमुरन. ये हुमुरन क्या होता है, इमार की जमा है. अच्छा, अच्छा. सहीफतुन, सुहुफुन, ये जमा आ रही है. अच्छा, काफिर उनको, कुफार, फाजिर, फुज्जार, खादिम, खुद्दाम, ये सब एक तरह बन रहे हैं. तालिब, तुल्लाब, तशदीद वाले आ गए ना. तो फुआर के. ये जैसे अल्लाह ताला का नाम है ना, गफ्फार भी होता है ना, तो उसमें भी इसी तरह से आपकी तशदीद आती है. गफ्फार, कुफार, ये पेश के साथ आ रहे हैं. फुज्जार, खुद्दाम, तुल्लाब, तुज्जार, ताजिर की जमा तुज्जार, कुर्रा, कुर्रा.
اب یہ قرہ کیا ہے؟ یہ قاری کی جمع ہے قرہ، یہ الف کے بعد حمزہ آ رہا ہے، لیکن یہ آپ کا جمع تو ہے، قاری کی جمع ہے، لیکن یہ میں نے جو آپ کو اوزان لکھا ہے ان میں نہیں آ رہا، اس کے اوپر اس لیے تنوین لگائیں گے، اس کے اوپر ایک پیش نہیں لگائیں گے، یہ غیر منصرف میں سے نہیں ہے، کیونکہ جو جمع کے 4 اوزان میں نے آپ کو بتایا ان میں سے یہ نہیں آ رہا، الف حمزہ تو آ رہا ہے لیکن وہ غیر منصرف نہیں بن رہا۔ جیسے میں آپ کو مثال دیتی ہوں، آپ کا ابن سے کیا بنتا ہے؟ ابن سے کیا بنتا ہے؟ ابناء ہے نا، ابناء۔ اب ابناء جو ہے اس کے اوپر بھی دیکھیں تو یہ ہم الف اور حمزہ تو آ رہا ہے، لیکن اس کے اوپر ہم تنوین ڈالیں گے۔ کیوں تنوین ڈال رہے ہیں؟ کیونکہ وہ یہ ان 4 اوزان میں سے نہیں آ رہا جو میں نے آپ کو بتایا ہوئے، 4 اوزان، 2 تو آپ کو پتہ ہے، مفاعلو اور مفاعلو، اور تیسرا جو ہے وہ آپ کا فعلاء ہے، یہ فعلاء پہ بھی نہیں آ رہا، اور یہ تیسرا جو میں نے بتایا تھا افعلاء، اس وزن پہ بھی نہیں آ رہا۔ اسی طرح اسم، اسماء، اس کے اوپر بھی آپ تنوین ڈالیں گے، تو الف اور حمزہ والا ضروری نہیں ہے کہ اس کے اوپر وہ غیر منصرف ہو، غیر منصرف تبھی ہوگا جب وہ 4 اوزان پہ آئے گا، ورنہ آپ نے 2 پیش ڈالنے ہیں۔ اب قرآن، یہاں پہ 2 پیش آئیں گے، بے شک الف حمزہ آ رہا ہے، سمجھ آ رہی ہے میری بات؟ جی میم۔ ہاں، تو اس طرح سے آپ دوا کی جمع ادویہ بن گئی، جواب کی اجوبتن، آپ لوگ پڑھتے رہتے ہیں نا، اسئلتن، اجوبتن، ہے نا، تو یہ بھی جمع مکسر ہے، سوال اور جواب کی، سارے لفظ اردو میں یوز ہوتے ہیں۔ اب یہ والی جو جمع ہے نا، اس کو آپ دیکھیں، یہ فعلاء کے وزن پہ آ رہی ہے، امراء، یہ آپ کی غیر منصرف ہے، اس پہ آپ ایک دمہ ڈالیں آرام سے، کیونکہ یہ فعلاء کے وزن پہ، وہ 4 وزن آپ نے یاد رکھنے، فعلاء، شرکاء، شہداء، سب پہ ایک پیش لگے گی۔ اب یہاں پہ آپ 2 پیش نہیں ڈال سکتے، صحیح ہے، ہر الف اور حمزہ کے بعد آپ نے نہیں ڈالنے۔ ایسے تو ماء جو ہوتا ہے پانی، اس میں بھی الف اور حمزہ آتا ہے، اس پہ آپ تنوین ڈالتے ہیں، ماء۔ اچھا، اسی طرح آپ انبیاء، اب یہ کس وزن پہ آ رہا ہے؟ افعلاء، افعلاء، وہی وزن ہے نا، 4 وزن میں نے آپ کو لکھا ہے وہی ہے، تو ان کو یہاں سے پکڑ لیں انشاءاللہ۔ یہ ایڈوانس کی طرف جا رہے ہیں آپ، تھوڑے تھوڑے آہستہ آہستہ نا، تو افعلاء، یہاں پہ زبر آئے گی، مد آئے گی یہاں پہ، کیونکہ آگے الف آ رہا ہے، افعلاء، اس پہ آخر حمزہ بھی آئے گا، افعلاء۔ اچھا، اولیاء، یہ بھی اسی وزن پہ آ رہا ہے، اولیاء، اغنیاء، افعلاء، اصدقاء، یہ آپ کا آ گیا۔ اچھا، پھر یہ ڈیفرنس ہو گیا، قواعد، فوائش، عقائد۔ اب یہ بھی ان کے اوپر کیا ہے؟ جمع ہے یہ، اس کے اوپر تنوین آئے گی۔ کیوں تنوین آئے گی؟ کیونکہ آپ کے ان 4 اوزان میں سے کسی پہ بھی نہیں بیٹھ رہا ہے، مفاعلو پہ بھی نہیں ہے، مفاعلو پہ بھی نہیں ہے، افعلاء پہ بھی نہیں ہے، فعلاء پہ بھی نہیں ہے، تو اب آپ ان کے اوپر آنکھیں بند کر کے آپ تنوینیں ڈالتی جائیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ آ گیا مساجد، اس پہ کیا ڈالیں گے؟ آپ بتائیے، آپ کا ایک پیش، کیونکہ یہ مفاعلو کے وزن پہ آ گیا۔ مدارس کس وزن پہ آ گیا؟ مفاعلو، ایک پیش آئے گی، ویری گڈ۔ مذاہب، یہ بھی اسی پہ ہاں دیکھا۔ مفاعلو۔ اب یہ منظر، منظر، ہم منظر بولتے ہیں ہم اردو میں، منظر۔ اچھا، منظر، مناظر۔ اب اس میں مجھے بتائیے کیا لگائیں گے آخر میں؟ یہ بھی ایک پیش، الف کے بعد کیا ہو رہا ہے؟ دو لفظ ہے، اور پیچھے بھی دو لیٹر ہے، اور دونوں پہ زبر آ رہی ہے، اس میں بھی یہی تھا، اس میں بھی یہی تھا، اس میں بھی یہی 2 لیٹر تھے، تو یہ سب مفاعلوں کے وزن پہ آ رہے ہیں، آپ اس کے اوپر ایک پیش لگائیں گے۔ اچھا، مریدن جو ہوتا ہے یہ ہوتا ہے مردہ، یہ جمع ہے، یہ بالکل ڈیفرنٹ ابھی اوزان پہ بنی ہے، مردہ کے وزن پہ بنی ہے۔ ایک ہوتا ہے مرض، یہاں پہ میں آپ کو کلیئر کر دوں، اچھی طرح اس بات کو نوٹ کر لیں، ایک ہوتا ہے مرض۔ مرض کیا ہوتا ہے؟ وہ مریض تو نہیں ہوتا نا، بیماری، بیماری کو بولتے ہیں، اس کی جمع کیا ہوگی؟ امراض، امراض ہوگی۔ اگر کہیں ٹیسٹ میں آپ کو یہ آ جائے تو آپ نے
کیونکہ یہ غلطی میں کر چکی ہوں اپنے ٹیسٹ میں، اس لیے میں آپ کو بتا رہی ہوں بار بار. مرض کی جمع مریض ہوتی ہے، کیونکہ جب ہم بہت پڑھ لکھ جاتے ہیں نا تو پھر ہم اوور کانفیڈنٹ، پھر ہم سوچتے نہیں زیادہ. جب ہم دیکھتے ہیں نا کہ ہمیں بہت زیادہ آ گیا اور یہ ہو گیا اور بہت ہو گیا، تو پھر ہم سوچتے نہیں. تو مریض کی جمع امراض نہیں ہوتی، مریض کی جمع مردا ہوگی. ٹھیک ہے، اور یہ مؤنث نہیں ہے، یہ مذکر ہے. مریض مذکر ہے تو یہ بھی مذکر ہے، مردا. میت کی جمع موتا، اسی وزن پہ بنی ہوئی موتا. اب موتا کی میت کی جمع کیا ہوتی ہے؟ ایک میت نا، ایک مردہ نا، اور اس کی جمع، اس کا میننگ کیا ہو جائے گا؟ مردے. اور یہاں مریض بیمار، ایک مریض، اور یہ بہت زیادہ مریض جو ہوتے ہیں. اور یہ مرض اور امراض. امراض میں کیا لگاؤں بتائیے؟ الف کے بعد 2 لیٹر آ رہے ہیں، الف کے بعد ایک ہی لیٹر آ رہا ہے، کیا لگانا ہے؟ ایک پیش لگاؤں یا 2 لگاؤں؟ اس میں تو کچھ بھی نہیں لگا، وہ کھڑی زبر لگی ہوئی ہے. اس میں کیا لگاؤں؟ دیکھیں الف کے بعد ایک ہی لیٹر ہے، دوات، اور پیچھے بھی آپ دیکھیں 3 لیٹر آ رہے ہیں. تو ہم نے تو ایسا کوئی وزن نہیں پڑھ، میں نے آپ کو 4 اوزان میں ایسا تو کچھ نہیں بتایا نا. نہ یفعلاؤ کے وزن پہ ہے، نہ یفعلاؤ کے وزن پہ ہے. تو سیدھی طرح اس کے اوپر 2 پیش لگا دیں. صحیح ہے. مردن. اچھا یہ جو باقی جتنے آپ نے ایک ایک پیش لگائی ہے ان کے باہر پہ تو تنوین نہیں آئے گی، یہ بھی یاد رکھنا ہے. جیسے اغنیاء ہے نا، غیر منصرف ہے نا، لیکن اس کے یہاں پہ تو 2 پیش آئیں گے. نبی یون ہوتا ہے، 2 پیش آئیں گے. واحد پہ مسجد دونوں ہوتا ہے، لیکن جمع پہ آپ نے یہ، کیونکہ یہ غلطیاں ہوتی ہیں اسٹوڈنٹ کرتے ہیں، اس لیے ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے. اچھا پھر ابھی ہم کون سی قسم پڑھیں؟ تیسری قسم پڑھیں. پہلے ہم نے کیا پڑھا؟ سب سے پہلے ہم نے جینڈر پڑھا، جنس پڑھا. ٹھیک ہے. پھر ہم نے پڑھا عدد. عدد میں ہم نے واحد پڑھا، مثنیٰ پڑھا، اور جمع پڑھا. جمع کی ساری قسمیں پڑھی، جمع مکسر بھی پڑھ لیا، اس کے اوزان بھی سیکھ لیے. سب کے اوپر 2 پیش آئیں گے سوائے ان 4 اوزان کے، ان کے اوپر آپ نے ایک دمہ دینا. پھر اب اس کے بعد ہم نے عدد کے بعد اب وسط پڑھ رہے ہیں. اس کے بعد ہماری ایک چیز اور رہتی ہے جو سب سے امپورٹنٹ ہے عربی میں، جس سے اردو لفظ عربی بناتے ہیں، وہ اعراب. ناٹ آراب. دیکھیں آراب اور اعراب میں بہت فرق ہے. آراب جو ہوتے ہیں نا، وہ آراب لفظ جو ہے نا وہ عربوں پہ بولا جاتا ہے، بدوؤں پہ بولا جاتا ہے عرابی. قرآن میں یہ عرابی کا لفظ آتا ہے، اعراب کا نہیں آتا. عرابی، عراب کا بھی آتا ہے، زبر عراب بھی آتا ہے، عرابی بھی آتا ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے بدو لوگ، جو عرب کے بدو لوگ ہیں نا، جو گاؤں میں رہتے ہیں، وہ عراب کہلاتے ہیں. جیسے ہمارے دیہاتوں میں بھی لوگ رہتے ہیں، تو جو عرب شہروں میں رہتے ہیں ان کو عراب نہیں بولتے، جو گاؤں میں رہتے ہیں، دیہاتوں میں رہتے ہیں. یہ اعراب ہے، اعراب. ٹھیک ہے. تو بعد میں بتاؤں گی یہ پورا کس طرح بنا ہوا ہے، کیا ہے اس کا آگے جا کے. اچھا وسط کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ وسط کیا سمجھ آتا ہے وسط سے؟ جب ہم وسط، معرفہ یا نکرہ. ہاں، اس کا مطلب ہوتا ہے کیپیسٹی. کیپیسٹی. کیپیسٹی جو ہوتی ہے وہ کتنی ہے، کسی لفظ کی کتنی کیپیسٹی ہے. مثلا ہم ولدن کہتے ہیں تو اس کی کیپیسٹی کتنی ہے، اور جب ہم الولدو کہتے ہیں تو اس کی کیپیسٹی کتنی ہے. تو جو معرفہ ہوتا ہے اس کی کیپیسٹی کم ہوتی ہے، اور جو نکرہ ہوتا ہے اس کی کیپیسٹی بہت ہوتی ہے. مثلا میں کہتی ہوں کتابن، کتابن کہتی ہوں تو اس کا مطلب ہے کوئی بھی کتاب. ولدن کہتی ہوں تو کوئی بھی لڑکا. تو اس کی کیپیسٹی کیا ہے؟ بہت زیادہ ہے. دنیا میں کتنے لڑکے ہیں. لیکن جب میں الولدو کہتی ہوں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ کوئی خاص ہو گیا، اس کی کیپیسٹی کم ہو گئی ہے، خاص ہو گیا ہے، تو وہ معرفہ بن جاتا ہے پھر الف لام لگانے سے. نکرہ جو ہوتا ہے، نکرہ کا مطلب یہ ہوتا ہے، جیسے ہم اردو میں بولتے ہیں نا، جس کا انکار کیا جائے، جس کو پہچاننے سے انکار کیا جائے، وہ نکرہ ہوتا ہے. کیونکہ وہ اتنا کامن ہوتا ہے کہ کوئی نہیں اس کو پہچانتا. جیسے مرد کہہ دیں رجلن، آپ کتنے مرد ہیں دنیا میں؟ یہ نکرہ ہے رجلن. ٹھیک یعنی ہے. عام لفظ. ہاں کوئی بھی ہے، تو یہ بھی نون، یہ صرف تو نہیں ہے نا.
اس میں فرق کریں. یہ بھی ناؤن ہے. ناؤن کیوں ہے؟ کہ نام ہے کسی چیز کا. اس کو ایڈجیکٹو کی کیٹیگری میں تو نہیں ڈال سکتے نا، مرد کو عورت کو، کہ ڈال سکتے ہیں ایڈجیکٹو کی کیٹیگری میں ڈال سکتے ہیں؟ نہیں ڈال سکتے. نہیں. اس میں ذات کہیں گے، اس میں ذات میں ڈالیں گے، اس کے آگے اس کی صفت لگائیں گے جو بھی ہونی ہوگی، عورت مرد ہے نا، اس کی صفت آگے لگائیں گے. رجل صالح، تو یہ موصوف کے طور پر، جو موصوف کے طور پہ یوز ہو سکتے ہیں وہ سب کیا ہوتے ہیں؟ وہ آپ کے اسم ذات ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، چاہے وہ کسی لڑکے کا نام ہو، خالد، حامد، عورت کا نام ہو، چاہے وہ عورت ہو، مرد ہو، لڑکا ہو، لڑکی ہو، وہ سب اسم ذات ہیں، کیونکہ وہ کسی چیز کا نام ہے نا. جی. نام ہے. اب میں کہتی ہوں الساعۃ یا ساعۃ کہتی ہوں، نکرہ کہتی ہوں یا معرفہ کہتی ہوں، تو یہ کیا ہے؟ ابھی یہ اسم گھڑی. ذات ہے یا اسم صفت ہے؟ اس میں ذات. ذات ہے، نام کسی ہے چیز کا چیز کا. نام ہے، گھڑی. ٹھیک ہے، پھر آپ خاص کوئی گھڑی کہہ دیں، اب گھڑیاں کتنی قسم کی ہوتی ہیں، اس کا نام لے لیں تو وہ تو پھر اس کا علم بن جائے گا نا. لیکن صرف گھڑی کہتے ہیں تو وہ آپ کا کیا ہے؟ وہ آپ کا جو ہے اسم ذات ہے، کسی بھی چیز کا نام ہے. آپ دیکھیں چاروں طرف اپنے، دیوار کا، چھت، ونڈو، کچھ بھی کہیں یار، ٹھیک ہے، وہ سب اسم ذات ہے. جتنی میرے اراؤنڈ میں جتنی چیزیں ہیں، ہر ایک کا ایک نام ہے، وہ اسم ذات ہے، وہ صفت نہیں ہے. صفت وہ ہوتی ہے جو اس کے بعد آپ بتاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس طرح سے ہوتی ہے. جیسے آم، تو آم کیا ہے؟ اسم ذات ہے، اور اس کے آگے صرف آپ میٹھا کہیں، کھٹا کہیں، وہ اس کی صرف لگ جاتی. یہ آم، یہ آپ کی اسم ذات. اسی طرح امرود، ہر پھل کا ایک نام ہے. صرف پھل بھی کہیں گے نا، صرف پھل بھی کہیں گے نا تو وہ بھی اسم ذات ہے، وہ بھی صفت نہیں ہے، اس کے آگے اس کی صفت لگائیں گے. ٹھیک ہے، صرف پھل بھی اسم ذات ہے، صرف سبزی بھی اسم ذات ہے، اس کے آگے اس کی ہری سبزی جو بھی ہے، جیسے بینگن اور ڈفرینٹ کلر کے ہوتے ہیں، ہر چیز ہے نا، تو وہ آگے جو لگائیں گے وہ صفت. آپ اس کو سمجھ جائے اچھی طرح اسم ذات اور صفت کو، ورنہ آگے جا کے مشکل ہونے والی ہے ترجمے میں. اچھا، اب نکرہ معرفہ کا سمجھ گیا کیپیسٹی ہوتی ہے. نکرہ کا دائرہ بہت وسیع ہے، جبکہ معرفہ کا دائرہ محدود ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، عربی زبان میں استعمال ہونے والا ہر اسم نکرہ شمار ہوگا جب تک اس کا معرفہ ہونا ثابت نہ ہو جائے. معرفہ ہونا ثابت نہ ہو جائے. جیسے ہم نے پڑھا تھا نا کہ ہر عربی زبان میں ہر اسم جو ہوگا وہ مذکر شمار ہوگا جب تک اس کا مؤنث ہونا ثابت نہ ہو جائے. جی. ٹھیک ہے، تو معرفہ کو ہم پہچان لیں گے. معرفہ تھوڑے ہیں، ان کی پہچان سیکھ لیں گے تو ہم جو ان میں اس کیٹیگری میں نہیں آئے گا، 4 کیٹیگری جو 5 ہوں گی اس کی یا 7 ہوں گی، اس میں نہیں آئے گا، وہ نکرہ ہوگا. نکرہ صرف وہ والا نہیں ہوتا جس پہ تنوین آتی ہے. ہم تو کہتے ہیں نا تنوین والا نکرہ ہوتا ہے اور باقی جو ہے الف لام والا معرفہ ہوتا ہے. نہیں، معرفہ کی بھی بہت ساری اقسام ہے، اور تنوین جو ہے صرف نکرہ والا نہیں ہوتا، بغیر اس کے بھی ہو سکتا ہے، تنوین کے بھی نکرہ ہو سکتا ہے، یہ ذہن میں رکھنا. اچھا، اس میں آگے کیا؟ عربی میں اسم درج ذیل 7 صورتوں میں معرفہ ہو سکتا ہے. چلیں، اب یہ 7 صورتیں آپ نے یاد کرنی ہے، اگر ان میں کوئی لفظ نہیں آ رہا تو وہ نکرہ ہوگا. ٹھیک ہے، مثلا سب سے پہلے کیا ہے؟ اسم علم. علم کیا ہوتا ہے؟ نشانی، جھنڈا، ہے نا. جیسے ہر کرکٹ ٹیم کا بھی ایک فلیگ ہوتا ہے اپنا، ہر پارٹی کا بھی، جو پارٹیز ہوتی ہیں ان کا بھی ہوتا ہے، ہر بندے کا ایک نام ہوتا ہے، تو ہر کنٹری کا ایک فلیگ ہوتا ہے، تو وہ علم. ٹھیک ہے، اسی طرح ہر بندے کا ایک نام ہوتا ہے. علم کا مطلب ہوتا ہے نشانی، اصل میں نشانی مطلب ہوتا ہے اس کا. علم کا مطلب آپ کا نام آپ کی نشانی ہے. ٹھیک ہے، اس لیے لاسٹ نیم لگایا جاتا ہے، کیونکہ ایک نام کے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، تو پہچان پھر کس ہوتی ہے؟ لاسٹ نیم، سر نیم لگایا جاتا ہے، 2 نام یوز ہوتے ہیں. تو یہ علم ہوتا ہے آپ کا. کسی خاص شخص، چیز یا جگہ کا نام، مثلا زید، فاطمہ، مکہ، جہنم، یہ علم ہے. ابھی یہ اس میں ذات نہیں ہے، کیونکہ نام آ گئے. ہاں خاص نام ہو گئے نا، تو یہ علم ہوتا ہے. اس میں ذات تو مرد، عورت، لڑکا، لڑکی، یہ تو کوئی نہیں ہے نا. گھڑی، دیوار،
تو وہ اسم ذات ہوتے ہیں، کسی بھی چیز کا نام. لیکن جب خاص ہو جاتا ہے تو وہ علم کہلاتا ہے. اسم ضمیر کیا ہوتی ہے؟ پرونون. وہ الفاظ جو کسی اسم کی جگہ استعمال ہوتے ہیں تاکہ اس اسم کو بار بار دہرانا نہ پڑے، برا لگتا ہے. ہر زبان میں یہ ہوتے ہیں، انگلش میں بھی ہوتے ہیں، عربی میں بھی ہوتے ہیں، اردو میں بھی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اور ہر زبان میں ان کی تعداد بھی مختلف ہوتی ہے. عربی میں کتنے ہوتے ہیں؟ ٹوٹل تعداد کتنی ہوتی ہے ضمائر کی؟ 14 ہوتے ہیں. اور ضمائر کتنی طرح کے ہوتے ہیں؟ 2 طرح کے ہوتے ہیں، صرف 2 طرح کے. ایک وہ ہوتے ہیں جو اکیلے استعمال ہوتے ہیں، جیسے ہوا ہی، یا یہ اٹیچ نہیں ہوتے، انا نحنو، یہ ڈیٹیچ استعمال ہوتے ہیں. ایک تو یہ ضمائر ہو گئے، اور ایک وہ ہوتے ہیں جو اٹیچ ہو کے استعمال ہوتے ہیں، چھوٹے والے. ٹھیک ہے. وہ اٹیچ، ہاں. تو ایک 2 طرح کے ہو گئے، ایک ہو گئے ڈیٹیچڈ اور ایک ہو گیا اٹیچڈ. بس بات ختم. 2 طرح کے ضمائر ہوتے ہیں، ڈیٹیچ اینڈ اٹیچ. میں ان کو موٹے والے اور چھوٹے والے بھی کہہ دیتی ہوں. ہاں بولیے. میم اس کو اردو میں کیا کہیں گے؟ ڈیٹیچ اٹیچ؟ ہاں اردو میں کیا کہیں گے؟ اگر عربی میں سیکھ لیں تو زیادہ بہتر ہے. اور میں آپ کو بتاتی ہوں، جیسے آپ پڑھتے رہتے نا، آپ کی تجوید پڑھی ہوگی، اس میں آپ کہتے ہیں نا کہ متصل اور منفصل کہتے ہیں. متصل منفصل. جی جی بس سمجھ آئی. متصل ہوتا ہے اٹیچڈ، اور منفصل ہوتا ہے یعنی فاصلے پہ ہونا، فاصلے سے. فاصلے پہ. اور متصل کا مطلب ہے کہ بالکل اٹیچ ہو کے. جیسے دیکھیں یہاں ابھی آپ لوگوں میں سے بہت کم یہاں رہتے ہیں، جیسے اٹیچڈ ہاؤسز ہوتے ہیں اور ڈیٹیچڈ ہاؤسز ہوتے ہیں. سمجھ آئی میری بات؟ پاکستان میں زیادہ تر کیا ہوتا ہے کہ ڈیٹیچڈ ہی ہاؤسز ہوتے ہیں، لیکن یہاں ان کنٹریز میں اٹیچڈ ہاؤسز بھی ہوتے ہیں. 2 مل کے بھی سیمی ڈیٹیچڈ بھی ہوتے ہیں، اور یعنی وہ سیمی اٹیچڈ بھی ہوتے ہیں، اور بہت سارے گھر بھی ایک ساتھ ملے ہوئے ہوتے ہیں لائن میں. تو اس سے بھی آپ اندازہ لگا سکتی ہیں منفصل اور متصل. اچھا بہرحال انگلش بھی آتی ہے، سب کچھ آتا ہے. تو یہ جو موٹے والے ہیں نا، ان کو آپ کیا کہیں گے؟ ڈیٹیچڈ اور اٹیچڈ. یہ موٹے والے جو ہیں ڈیٹیچڈ، کیونکہ یہ اکیلے استعمال ہوتے ہیں. اور وہ جو چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں نا، وہ اگر ایسے ہم ان کو یوز کریں گے تو وہ تو برے لگیں گے نا، تو ان کو کسی نہ کسی کے ساتھ جوڑتے ہیں. پھر جیسے ہو ہے، آپ چھوٹا سا ہو قرآن مجید میں الگ سے پڑھا ہوا ہوگا، منفصل کے طور پہ آئے گا تو برا لگے گا. تو پھر ان کو ہمیشہ کسی کے ساتھ اینڈ پہ اٹیچ کر کے لاتے ہیں، تو ان کو اٹیچ پروناؤن کہتے ہیں. اور یہ جو موٹے والے ہیں ان کو ڈیٹیچڈ کہتے ہیں. اسم اشارہ کیا ہوتا ہے؟ یہ ہوتے ہیں انگلش میں ان کو بتاتی تھی ڈیمونسٹریٹو پروناؤن کہتے ہیں. اسم اشارہ، ان کے ذریعے اشارہ کیا جاتا ہے، اور یہ بھی ہر زبان میں ہوتے ہیں. جیسے آپ انگلش میں کہتے ہیں نا دس، دیٹ، دوز، دیز، ہے نا، تو یہ اشارہ ہے. اور یہ والے کیا ہے؟ پروناؤن ہے، اوپر والے جو. تو سب کو ملا کے پروناؤنز ہی کہتے ہیں، لیکن پھر ان کو ڈیمونسٹریٹو پروناؤن کہہ دیتے ہیں، ان کو پروناؤنز کہہ دیتے ہیں. پھر وہ اور بھی طرح کے آتے ہیں، وہ انشاءاللہ میں پھر بتاؤں گی آج تک اور کون کون سے پروناؤنز ہوتے ہیں. تو بہرحال یہ ڈیمونسٹریٹو پروناؤنز ہے. پھر یہ عربی زبان میں کسی چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے استعمال ہونے والے الفاظ، مثلا یہ دس کے لیے ہاذا اور حاذی، یہ سب آپ کو پتہ ہے، مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اسم اشارہ آپ سیکھ گئے، مدینہ بکس پہ آپ نے پڑھا ہے. سب سے پہلے آپ نے اشارہ ہی پڑھا تھا، جو آپ کا ٹاپک تھا نا، پہلی کتاب میں پہلا ٹاپک ہاذا تھا. اور پھر اس کے بعد آپ نے حاذی ہی پڑھا، اور پھر ذالک اور تل کا پڑھا، اور پھر ان کی جمع بھی پڑھی ہے، ہاؤلائی بھی پڑھی ہے. تو ہاذا اور حاذی ہی کی جو جمع ہے ہاؤلائی ہے، اور ذالک اور تلکا کی اولائک ہے. بس ابھی اتنا ہی رہنے دیں، ٹھیک ہے. پھر جیسے جیسے ہم آگے بڑھیں گے، جیسے ضرورت پڑے گی ہم ان کو سیکھتے رہیں گے، باقیوں کو بھی. تو اس کے بعد اسم موصول کیا ہوتا ہے؟ تو اسم موصول جیسے اللذی، اللتی، اللذی مذکر کے لیے ہوتا ہے، اللذینہ بھی مذکر کے لیے ہوتا ہے، یہ جمع ہوتا ہے. اور یہاں پہ انہوں نے لکھے ہوئے، تو اللتی جو ہے یہ مؤنث کے لیے ہے، اللاتی جو ہوتا ہے یہ آپ کا، اس کے اوپر کھڑی زبر آ جاتی ہے، یہ جمع ہوتی ہے اللتی کی. اللاتی قرآن مجید میں یوز ہوتا ہے، دونوں طرف سے یوز ہوتے ہیں. تو ان کو اسماء موصولہ کہتے ہیں. نمبر 5 کیا ہے؟ معرف باللام اسم.
अब ये मुअर्रफ बिल लाम इसम कौन सा होता है? ये वो नकरा इसम होता है जिसको अलिफ लाम लगा के मार्फा बनाते हैं, मसलन किताब, अल किताब, ठीक है, नकरा ही होता है ना, ये किताबुन होता है। फिर किताबानी देखेंगे नकरा है, हालांकि इस पे तनवीन नहीं आ रही, इसलिए मैं कह रही थी कि तनवीन वाले को, सिर्फ तनवीन वाले को नकरा नहीं कहना, ठीक है। नकरा देखें, मुस्लिमूना भी नकरा है, किताबानी भी नकरा है, मुस्लिमीना भी नकरा है, मुस्लिमीनी भी नकरा है, सिर्फ तनवीन वाले नकरा नहीं होते। तनवीन तो सिर्फ किस पर आती है, जैसे यहाँ पर आ गई है वाहिद पे और यहाँ पर आ जाएगी, बस दो पे ही आती है। या फिर कभी आपके पास मुस्लिमातुन हो तो उस पे तनवीन आ जाती है। बस ये तीन चीजों पे तनवीन आती है, एक वाहिद पे आती है, एक जमा मुकस्सर पे आती है तनवीन, और एक ये जमा मुअन्नस सालिम पे आती है। बाकी यहाँ मुसन्ना पे भी देख लें, जमा मुजक्कर सालिम पे भी देख लें, इन पे कोई तनवीन नहीं आती, ये वैसे ही नकरा है। इनको मार्फा बनाना हो तो अलिफ लाम लगा देते हैं, अल किताबानी कर देंगे और मुस्लिमूना को अल मुस्लिमूना कर देंगे। और इनको तो बनाना आपको आता है, अलिफ लाम लगाएंगे तो तनवीन गिर जाएगी, एक पेश आ जाएगी, अल किताबु अल कुतुबु हो जाएगी या अल किताबु हो जाएगी। ठीक है, कोई क्वेश्चन है तो कर ले, समझ आ रही है ना? जी। वो हाँ जी, यार उन्होंने जो बताया था ना कि उसको यहाँ समझना है कि हर तनवीन वाला लफ्ज सिर्फ नकरा नहीं होता, नकरा वो होता है जिसपे अलिफ लाम ना आए, वो भी नकरा होता है। मसलन किताबानी, मुस्लिमूना, इसी तरह मुस्लिमीना, मुस्लिमैनी, ये सारे अल्फाज भी नकरा है। इसके अलावा भी होंगे, जैसे जैसे आपके सामने एग्जाम्पल्स आएंगी आपको पता चलता जाएगा, अच्छा ये भी नकरा है, ये भी। अच्छा, एक जो उन्होंने खास बात बताई थी ऊपर, वो ये बताई थी कि आपने कैसे पहचानना है कि ये नकरा है ना इसमें। तो अभी उन्होंने सिर्फ आपको कितनी चीजें बताई हैं, ज्यादा नहीं बताई, 4 चीजें बताई हैं। उन्होंने आपको बताया है, एक तो अलम, और दूसरा क्या बताया था, इसम जमायर, जमायर बताए हैं, जमायर। और तीसरी चीज क्या बताई थी, इशारा, इशारा, हाँ। और एक और चीज बताई है नंबर 4, इसम मौसूल। ये 4 चीजें आपने उन्होंने बताई हैं। जो इन 4 चीजों में नहीं होगा, ये मार्फा है, यानी इसम मौसूल, ये सारे मार्फा हैं, ये मार्फा की अकसाम है। तो जो इन में नहीं होगा वो नकरा होगा। अच्छा, एक और भी है, अभी हमने पढ़ा है ना मुअर्रफ बिल लाम इसम, वो तो हम छोड़ ही गए, जो सबसे जरूरी है। मुअर्रफ बिल लाम इसम जो है ये भी मार्फा होता है। तो अगर वो अलम भी नहीं है कोई नाउन, और जमायर भी नहीं है, और आपका ये क्या था, इशारा, इशारा भी नहीं है, और मुअर्रफ बिल लाम इसम भी नहीं है, मौसूल भी नहीं है, तो फिर वो क्या होगा, वो नकरा होगा। अभी ये इसमें मौसूल आपने बताया अल्लज़ी, अल्लाजी, अल्लाजी, अल्लाजीन, अल्लाजीना इसम मौसूल कहलाते हैं। और इनको इसम मौसूल क्यों कहते हैं, क्योंकि ये मिलाने के काम आते हैं। वसल का मतलब होता है, मैम इसमें मुसन्ना नहीं होता, आपने अल्लज़ी क्या कहा, अल्लज़ी ना, हाँ, मुसन्ना भी होता है, लेकिन मैंने अभी कहा कि अभी जितना आपने पढ़ा हुआ है उसी पे रहें। हाजा, हाउलाई, मैं याद कर रही हूँ, हाँ समझ गई, मैं याद कर रही हूँ, हाँ वो मिडल वाले अभी छोड़ दें, ठीक है। अभी हम थोड़ा थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता लेके चल रहे हैं, फिर हम मिडल वालों पे भी आएंगे। तो पहले ये पक्के हो जाएं। तो जो इनमें लफ्ज नहीं होगा ना, वो आपका क्या होगा, वो आपका नकीरा होगा, चाहे तनवीन हो चाहे ना हो। अच्छा, तो यहाँ पे इन्होंने बताया था कि नकरा से मार्फा बनाए तो वो क्या होते हैं, वो आपके मुअर्रफ बिल लाम इसम होते हैं। अच्छा, अभी आपको ये इंपॉर्टेंट बात है, अलिफ और हमजा का फर्क। अच्छा, पहले तो 2 चीजें सीख लें, एक अलिफ होता है और एक हमजा होता है। अलिफ जो होता है क्या होता है, अलिफ की पहचान क्या है, अलिफ बिल्कुल खाली होता है, कोई हरकत नहीं होती, कुछ भी नहीं, सुकून भी नहीं, बिल्कुल खाली, प्लेन। दूसरा ये कि अलिफ कभी शुरू में नहीं आता, किसी भी लफ्ज के शुरू में नहीं आएगा अलिफ, मिडिल में आएगा, आखिर में आएगा, समझ आइए। अलिफ शुरू में कभी नहीं आता, क्योंकि अलिफ खाली होता है ना, तो आप खाली अलिफ से कैसे मिला के आगे पढ़ सकते हैं, नहीं मिला के पढ़ सकते। जो भी आप लफ्ज पढ़ेंगे आगे, इसके आगे लगाएंगे, उसके ऊपर आपको कोई ना कोई हरकत देनी पड़ेगी। तो फिर शुरू में अलिफ तो ना हुआ ना, शुरू में तो हमजा हुआ। फिर तो ये 2 बातें याद रखनी है, अलिफ खाली होता है
اور الف شروع میں نہیں آتا، الف مڈل میں بھی آ سکتا ہے اور آخر میں بھی آ سکتا ہے، شروع میں کبھی نہیں آئے گا اور ہر حرکت سے خالی ہوگا. جیسے ہی الف کے اوپر کوئی حرکت لگائیں گے، چاہے سکون لگا دیں، زیر زبر پیش لگائیں گے، یہ آپ کا حمزہ بن جائے گا. کیا بن جائے گا؟ حمزہ. ٹھیک ہے، تو دو چیزیں ہو گئی. نمبر ایک الف جو خالی ہوتا ہے جس پہ کوئی حرکت نہیں ہوتی. نمبر دو حمزہ. ٹھیک ہے، اب حمزہ کی 2 ٹائپس ہوتی ہیں. 2 ٹائپس حمزہ کی 2 ٹائپس کیا ہوتی ہیں؟ ایک حمزہ ہوتا ہے جو کہ پیچھے اپنی سے شکل میں ملانے سے اپنی حرکت گرا دیتا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ حمزہ وصلی. وصل. حمزۃ الوصل یا حمزہ وصلی بھی کہتے ہیں، حمزۃ الوصل بھی کہتے ہیں، جو آسان لگتا ہے. حمزہ وصلی اور حمزہ اصلی. حمزۃ القطع. ہاں، تو ابھی آپ اصلی کر لیں کیونکہ ابھی آپ شروع میں ہے نا، تو اصلی ہاں یہ وصلی ہے. ٹھیک ہے، وصلی وہ ہوتا ہے جو ملانے کے وصل سے ہے، ملانے سے اپنی حرکت کو گرا دیتا ہے، الف کی صورت میں رہ جاتا ہے لیکن پڑھا نہیں جاتا، اس کو اسکپ کر دیا جاتا ہے، آگے چلے جاتے ہیں. ابھی میں مثالیں دیتی ہوں. اصلی وہ ہوتا ہے جو ملانے پہ گرتا نہیں ہے. مثلا اللہ ہے، ایک لفظ اللہ ہے یا الہ ہے یا انا ہے. اب اس کے پیچھے سے آپ ملا کے جب پڑھ رہے ہیں، واو لگایا ہے، کچھ بھی آیا ہے پیچھے سے، اب آپ کیا کریں گے؟ یہ کیا ہے؟ ملانے سے کیا یہ حرکت ڈراپ کرے گا؟ کیسے پڑھیں گے اس کو؟ نہیں ڈراپ کرے گا. نہیں، ہاں و اللہ پڑھیں گے نا. اسی طرح انا جی. ہے، اسی طرح الہ ہے. تو آپ نے یہ حمزہ جو ہوگا نا، پھر یہ آپ کا و انا پڑھیں گے. و اللہ ولا آل محمد بولتے نا، تو پیچھے سے ملانے سے وہ حرکت جو ہے وہ گراتا نہیں ہے، اس کی حرکت کو پڑھا جاتا ہے اور وہ لکھا بھی رہتا ہے اور پڑھا بھی جاتا ہے. وہ ہوتا ہے حمزہ قطعی یا اصلی. اصلی والا. وصلی والا کون سا ہوتا ہے؟ جیسے آپ یہ دیکھیں یہاں پہ، یہ آپ کا یہ والا حمزہ ہے. اگر یہ اس کو دیکھیں، پہلے اس کو دیکھ لیں، الکتاب کو. میں نے کہا تھا کہ شروع میں الف نہیں آ سکتا، شروع میں کیا آتا ہے؟ ہمیشہ حمزہ آتا ہے، کیونکہ الف خالی ہوتا ہے تو پھر ہم پڑھ نہیں سکتے. اب یہاں پر یہ حمزہ ہے، ٹھیک ہے، اور حمزہ کو پڑھا جا رہا ہے. الکتاب، الکتاب حمزہ پڑھا جا رہا ہے. جیسے ہی آپ کو اس کو پیچھے سے ملائیں گے تو اب کیا ہوگا؟ اب ہم یہ نہیں پڑھا جائے گا، اس کی حرکت بھی گر گئی، الکتاب کی زبر بھی گر گئی اور یہ الف کی شکل میں ہو گیا، اور اب یہ پڑھا بھی نہیں جا رہا. ذالک الکتاب پڑھیں گے. ٹھیک ہے، یہ حمزہ کون سا ہے جس نے اپنی حرکت گرا دی، الف بن گیا اور پڑھا بھی نہیں جا رہا؟ وصل. یہ وصل ہے اور وہ اصل ہے. سمپل کر کے بات بتا دی میں نے آپ کو. ٹھیک ہے نا. اب یہاں پہ اس کو دیکھ لیتے ہیں. الف لام میں حمزہ جو ہے حمزۃ الوصل ہے. یہ جو حمزہ ہے پہلا والا، یہ حمزۃ الوصل ہے. کیونکہ کیا ہے؟ وصل کیوں ہے؟ کیونکہ جب اس کو ملائیں گے تو اپنی حرکت گرائے گا، الف بن جائے گا، پڑھا ہی نہیں جائے گا. جبکہ لام جو ہے لام تعریف ہے. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں نا، یہ آپ کے ٹیسٹ میں آ سکتی ہیں. پھر اس وقت کہیں گے اچھا بھائی الف لام میں کیا ہے، سمجھ نہیں آ رہی. یہ آپ کا کیا ہے؟ یہ حمزۃ الوصل ہے. اور یہ لام کیا ہے؟ یہ لام تعریف ہے. یعنی یہ لام جو ہے یہ نکرہ کو معرفہ بنا رہا ہے، یہ نہیں بنا رہا. ہم تو کہتے ہیں نا الف لام معرفہ بناتا ہے. الف لام کے اندر بھی حمزہ جو ہے حمزۃ الوصل ہے، اور یہ لام جو ہے یہ لام تعریف ہے. یہ تعریف کا مطلب ہوتا ہے معرفہ بنانا. ہمارا یہ اردو والا تعریف نہیں ہے. اردو میں تعریف کہتے ہیں کسی کی تعریف کر دینا نا، کسی کو ایڈمائر کر دینا، صحیح ہے. لیکن عربی میں تعریف کا مطلب ہوتا ہے نکرہ سے معرفہ بنانا، ان نون کو نون بنانا، معرفہ. تو وہ یہ لام تعریف بناتا ہے. اس کو لام تعریف کہتے ہیں، اس کو حمزۃ الوصل کہتے ہیں. تو اب یہ انہوں نے مثال بھی دے دیا آپ کو. ال میں لام کی ادائیگی کبھی کی جاتی ہے اور کبھی لام صرف لکھا رہ جاتا ہے، اس کا تلفظ نہیں کیا جاتا. اب یہ بھی آپ کو پتا ہے جب ہم نکرہ کے اوپر الف لام لگاتے ہیں تو ایک مسئلہ پیدا ہوتا ہے. کبھی لام پڑھا جاتا ہے، کبھی لام پڑھا نہیں جاتا. ٹھیک ہے. جب لام پڑھا جاتا ہے تو وہ جو لیٹر ہوتا ہے لام کے بعد والا لیٹر، وہ کون سا لیٹر ہوتا ہے؟ قمری لیٹر ہوتا ہے. یہ کاف قمری لیٹر ہے. ٹھیک ہے. اور اگر یہ لام جو ہے
نہ پڑھا جائے, جیسے یہاں پر آپ دیکھیں تو یہ لام نہیں پڑھا جا رہا, یہاں پہ سکپ کیا جا رہا ہے, الشمس, لام چھوڑ دیا گیا بیچ میں سے, نہیں پڑھا جا رہا, لکھا ہوا ہے پڑھا نہیں جا رہا. تو اب یہ جو لیٹر ہوگا لام کے بعد شین, یہ شمسی لیٹر ہوگا. کیا سمجھے, بتائے, کون بتائے گا اس کو, ڈیفائن کریں ذرا. شہناز آپ آئیں جی. گی؟ ہاں کوئی بھی آ جائے بتا دے. فوزیہ. جب لام تعریف کے بعد اگر کوئی بھی الفابیٹ آئے اور اگر وہ پڑھا جاتا ہے لام تعریف تو پھر وہ قمری کہلاتا ہے, اور اگر لام تعریف نہیں پڑھا جاتا ہے پھر وہ الفابیٹ شمسی ہوتا ہے. شمسی ہوتا جیسا ہے. کہ وہ شدہ, ہاں اس کے پاس شدہ آتا ہے الشمسو, اور وہ القمر, تو لام تعریف. تو بس یہ دو ایگزامپل جی. یاد رکھ لیں. جو لام القمر میں آپ کا کیا ہے, وہ لام پڑھا جا رہا ہے, ال پڑھا جا رہا ہے, اس کے اوپر سکون بھی آ رہا ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ دیکھیں یہ خالی ہے, اسلام پہ کچھ نہیں آ رہا ہے, اس کا مطلب اس کو نہیں پڑھنا, خالی حروف کو نہیں پڑھا جاتا. جیسے اولائے کا میں نے بتایا کہ بوجھ ہوتا ہے, وہ خالی ہوتا ہے, اس کو نہیں پڑھتے. اولائے کا نہیں پڑھنا, اولائے کا پڑھنا, یہ خالی ہے, اس کو نہیں پڑھنا. میم آپ نے یہ پہلے بھی بتایا ہوا تھا, اپنے ایک ورڈ بھی بتایا تھا, ہاں یہ ہاں وہ جملہ بھی بتایا تھا, اور ابھی آگے جملہ بھی آئے گا شاید. تو یہ آپ لوگوں نے سب چیزیں پڑھی ہوئی ہیں نا, تو اس لیے میں اس کو تھوڑا جلدی جلدی لے کے چلوں گی تاکہ ہم آگے جو مشکل چیزیں ان پہ آئیں. کیونکہ دوسری جو میں نے بک 3 پڑھائی ہے نا آپ کو ابھی, اس میں فیل شروع ہو گیا, آپ نے دیکھا فیل شروع ہو گیا اس میں, تو ہمیں وہاں جانا ہے نا, تو ہم اس کو تھوڑا. مجھے ایک ڈاؤٹ ہے, یہ جو ہم نے ابھی آپ نے بتایا اگر یہ واؤ خالی ہے او پہ تو ہم یہ واؤ نہیں پڑھیں گے نا, آپ نے کہا, کیونکہ یہ بالکل خالی ہے. ہاں لیکن جب ہم وہ جو واؤ مد جب ہم کہتے ہیں تو اس کے اوپر پھر وہ سکون ہونا ضروری ہوتا ہے, تبھی پڑھتے ہیں ہم. ہاں اس کے اوپر سکون ہونا ضروری ہوتی ہے, واؤ مدہ پہ بھی وہ ساکن ہوں گے تبھی. ہاں اب یہ واؤ ساکن اور یہاں ساکن. اب دیکھیں مدہ تو الف پہ بھی ہوتا ہے نا, مدہ تو الف پہ بھی ہوتا ہے نا, الف مدہ بھی ہوتا ہے نا, لیکن اس کے اوپر سکون کیوں نہیں ڈالتے؟ ہاں پھر وہ حمزہ بن جائے گا, وہ حمزہ بن جاتا ہے, پھر اس کو جھٹکے سے پڑھنا پڑتا ہے. جی تو مدہ تبھی بنے گا جب وہ خالی ہوگا, خالی ہوگا. اس کے اوپر اگر سکون ڈال دیں گے تو وہ الف نہیں رہے گا, پھر وہ کیا بن جائے گا, حمزہ بن جائے گا. اس لیے کہتے ہیں نا کہ پھر حمزہ کی 2 قسمیں ہوتی ہیں, وصلی اور اصلی. تو اگر آپ لوگوں کو چیزیں سمجھ آ رہی ہیں تو پھر ہم اس کو ذرا تیزی سے لے کے چلتے ہیں, کیونکہ میں پہلے پڑھا چکی مدینہ بکس میں یہ سب. شمسی قمری ہم پڑھ چکے ہیں. ابھی اس بات کا فیصلہ متعلقہ نکرہ اسم کے پہلے حرف سے کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اس اعتبار سے حروف الہجا کی تقسیم 2 طرح سے ہوتی ہے, قمری اور شمسی, اور یہ دونوں 14 ہوتے ہیں. اور میں نے اس کا طریقہ بتا دیا تھا, آپ کو جملہ لکھوایا تھا کہ جملہ کیا تھا, ذرا کوئی یاد کر. ہاں یہ لکھا ہوا ہے جملہ آپ کے پاس, حق کا خوف جب ہم ہے. اب اس میں جو لیٹر آ رہے ہیں وہ کون سے ہیں, شمسی ہیں یا قمری ہیں؟ یہ 14 لیٹرز ہیں, قمری, یہ سارے قمری ہیں. قمر کا قاف ہے نا, قمر کا کاف بھی ہے, اور ویسے بھی آپ دیکھیں الحق ہے نا, تو لام جو ہے یہاں پہ پڑھا جا رہا ہے الحق میں. ٹھیک ہے. میم صرف شین سے پہچان لیں, شین نہیں ہے تو سمجھے. شین, ہاں یہ بھی کر لیں. ٹھیک ہے. اگر یہ جملہ یاد کر لیں پھر آپ کو رٹا لگانے کی ضرورت نہیں ہے. بعض ٹیچر ہوتے ہیں وہ یاد کرواتے ہیں, رٹو رٹ کے سناؤ, کیا فائدہ, کہیں اور وہ انرجی لگاؤ نا, کوئی سورہ یاد کر لو, ہے نا, ایک آیت ہی قرآن کی یاد کر. تو اس میں ضرورت نہیں ہے اتنا, یہ بہت چیزیں آسان ہیں, اور سب کو پتا ہے کہ شمسی حروف کو کیسے پڑھنا اور قمری کو کیسے. اچھا یہ ہو گیا جملہ. اس کے بعد آپ کیا ہے, اس میں 14 حروف جو ہے قمری ہیں اور 14 جو شمسی ہیں. اور یہ کب مسئلہ پیدا ہوتا ہے, جب ہم کسی نکرہ کو معرفہ بناتے ہیں. نکرہ میں کوئی پرابلم نہیں, کتاب ان کو پڑھنے میں آپ کو کوئی پرابلم نہیں, الف لام والی پڑھنا ہے یا نہیں پڑھنا, سمپل بات. جب الف لام لگائیں گے پھر یہ مسئلے پیدا ہوں گے, لام پڑھنا ہے یا نہیں پڑھنا, شمسی قمری کا پیدا. اچھا الف ال کسی معرفہ اسم پر داخل نہیں ہوگا, یہ بات نوٹ کریں. جو معرفہ اسم ہوگا, جو بھی ہم نے 4-5 چیزیں پڑھی ہیں, ان کے اوپر ال نہیں آئے گا. اب آپ ایک فرض کریں, جب تک عرب خود نہ لگائیں, اور عرب کیوں لگاتے ہیں, کسی کو وجہ پتا ہے کہ عرب کیوں الف لام لگاتے ہیں؟ میں نے بتایا بھی تھا کلاس میں. کچھ ناموں پہ الحارث, الحسن, الحسین, کچھ کنٹریز کے نیم پہ, سٹیز نیم پہ وہ الف لام لگاتے ہیں, کچھ پہ نہیں لگاتے.
खूबसूरती के लिए। हसन हुसैन देखे, अल अब्बास, अल हारिस, इस तरह कुछ और नाम होंगे, ठीक है। इसी तरह शहर मुल्क के नाम पे भी कुछ पे लगाते हैं, कुछ पे नहीं। ये अरबों की जुबान है, अरबों की मर्जी है, तो हमें पता होना चाहिए वो किस पे लगाते हैं, किस पे नहीं लगाते। तो ये खूबसूरती के लिए लगाए जाते हैं। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में फिर आपके। उसके बाद टोटल आपको बताया था अल्फाबेट्स 28 होते हैं, 14 कर लिए, डिवाइड हो गए। अरबी का अल अंग्रेजी के आर्टिकल दा के मुशाबे है। जो दा का मीनिंग करते हैं वो अल से करते हैं। जिस तरह अंग्रेजी जुबान में द काउ से मुराद कोई मखसूस गाय भी हो सकती है और गाय की पूरी जिन्स भी हो सकती है। इसी तरह अरबी में अल इंसान से मुराद कोई मुतय्यन इंसान भी हो सकता है और नस्ल इंसानी भी हो सकती है। तो अलिफ लाम जो होता है ना, वो मार्फा बनाने के लिए भी आता है, ठीक है, दा के मीनिंग में भी आता है। और अभी देखें अलहम्दु पे जो आपका अलिफ लाम आ रहा है वो बताएं जरा, वो कौन सा है, दा के लिए है या वो किसी और के लिए? जिन्स के लिए, पूरी जिन्स के लिए, पूरी जिन्स के लिए ना, ऑल हाँ, प्रेज। तमाम कुल तारीफे। अल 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 आलमीन पे भी जो आ रहा है वो दा के लिए नहीं आ रहा है, दा के लिए नहीं आ रहा है, वो तमाम के तमाम क्या है, रब्बुल आलमीन है ना। तो रब्बुल आलमीन हो या रब्बिल आलमीन हो, बात एक ही है। या रब्बल आलमीन हो, तीन तरह से पढ़ा जा सकता है, रब को तीन तरह से पढ़ा जा सकता है। अच्छा, अब ऐसे ही नहीं पढ़ लेंगे, पीछे कोई वजह होगी तो रब्बा करेंगे ना, रब्बी करेंगे, वैसे तो रब्बुल आलमीन होता है। अच्छा, अब ये है कि वो अल आलमीन जो है तमाम जहानों का रब। एक अल इंसान का लफ्ज आता है सूरतुल अस्र में, इन्नल इंसान लफी खुस्र। तो वहां पर क्या तर्जमा बनता है, दा का बनता है या क्या तमाम तर्जमा करते इंसान। हैं? तमाम इंसान खसारे में है। तो अलिफ लाम दो तरह का आपने सीख लिया, इसकी और भी किस्में हैं, सिर्फ अभी दो तरह का सीख लें। एक तो दा का मानी देता है, खास हो जाता है कोई चीज, नकरा से मार्फा हो जाती है। दूसरा वो पूरी जिन्स पर भी बोला जाता है, ठीक है, पूरी जिन्स के लिए भी होता है। तो वो आपने फिर वहां तर्जुमे में पता करना है कि जिन्स के लिए बोला जा रहा है या दा के लिए बोला जा रहा है। जैसे अभी मैंने वाला अस्र का क्वेश्चन कर दिया, अलहम्द का कर लिया। इसी तरह और जगह भी कुरान में आते हैं, अज़ेहबू भी आता है, इस तरह और भी आता है। तो बहरहाल वो हम आपको बाद में सिखाएंगे इंशाल्लाह, आहिस्ता आहिस्ता। अभी सिंपल सिंपल लेके चलें, इतना भी अब्जॉर्ब कर लें, बड़ी बात है। अच्छा, अब ये देखें कि नकरा और मार्फा के तर्जुमे में फर्क करने के लिए उर्दू में नकरा के साथ आमतौर पर एक, कोई और ऐसा या कुछ। वाहिद के लिए आप जो लगाएंगे एक, कोई, ऐसा लगाएंगे, ठीक है। वाहिद का तर्जुमा करना है तो एक, कोई, ऐसा लगाएंगे। और अगर जमा का करना है तो कुछ किताबें, कुछ लड़के। ये नकिरा का तर्जुमा होगा, मार्फा का नहीं होगा। एक का तो आपको पता है तनवीन से एक हो जाता है, कोई भी कर सकते हैं, है ना, ऐसा भी कर सकते हैं और कुछ भी कर सकते हैं। जमा के लिए कुछ आएगा। अब देखें इनका तर्जुमा कैसे हो रहा है। किताबुन, एक या कोई किताब। कोई का क्या मतलब है, नकिरा है ना, इसलिए कोई, उसको कोई किताब भी कह सकते हैं। अच्छा, फिर जब मार्फा बनाएंगे तो उसका तर्जुमे में कुछ भी नहीं लगेगा, सिर्फ किताब होगा। इंग्लिश में तो दा बुक कहेंगे ना, लेकिन उर्दू में सिर्फ किताब कहेंगे। किताब मेज पर है, ठीक है ना। तो जब हम किताब को का अरबी में तर्जुमा करेंगे तो हम किताब वो नहीं करेंगे उस वक्त जब सिर्फ किताब होगा, क्या करेंगे, अल किताबु करेंगे। अगर आपका उर्दू का जुमला है किताब मेज पर है, ठीक है, तो किताब है ना, सिर्फ कोई ऐसा कुछ तो नहीं लगा हुआ ना साथ, सिर्फ किताब है। तो फिर आप इसको जब अरबी में तर्जुमा करेंगे तो अल किताबु लिखेंगे। अल किताबु का तर्जुमा किताब है। किताबुन का तर्जुमा जो है ना वो एक या कोई हो सकता है। कुतुबुन, कुछ किताबें, और अल कुतुबु किताबें, सिर्फ किताबें। कलमुन, एक या कोई कलम, और अल कलमु कलम। इंग्लिश में क्या ट्रांसलेशन होगा, द पेन, लेकिन उर्दू में सिर्फ कलम होगा। अच्छा, अकलामुन, कुछ कलम, क्योंकि जमा है ना, यहाँ भी जमा थी तो कुछ आया साथ। अल अकलामु इंग्लिश में होगा द पेन्स और उर्दू में होगा सिर्फ कलम।
जमा। अच्छा, ये आपका मुदाफ इलल मारिफा है, ये आपकी छठी किस्म है। किसकी छठी किस्म है? क्या पढ़ रहे थे हम ऊपर? मार्फा बनाने के तरीके। मार्फा बनाने के, जो मार्फा में 7 चीजें आती हैं, अभी हमने एक और भी पढ़नी है और ये छठी चीज है। अगर आप इसको ले सकते हैं आज तो मैं बताती हूँ, पूरी कर देती हूँ 7, लेकिन ये थोड़ा सा मेरे ख्याल में अगली क्लास पे रहने देते हैं। क्या कहते हैं? मुदाफ इलल मार्फा और जो आगे आ रहा है ना इस्म मुनादा, इस्म मुनादा, ये 2 जो है ना ये थोड़े से बेसिक लेवल के नहीं है, ये थोड़े एडवांस लेवल के हैं। तो इसको पढ़ाने के लिए फिर बिल्कुल आपको इसको नेक्स्ट वीक ही बिल्कुल इसको नेक्स्ट वीक रहने देते हैं, ये भी और जो अगला वाला आ रहा है मुनादा ये भी। फिर इन 2 को पढ़ के फ्रेश माइंड से जल्दी समझ में आ जाएगा। और फिर हम, क्योंकि इनके बारे में मैंने पहले आपको नहीं बताया हुआ, जब मैं बताऊंगी तो शायद आपको याद होगा, अगर मैंने कहीं मेंशन किया होगा तो आपको याद आ जाएगा, हाँ भाई ये बात तो हमने सुनी हुई है, लेकिन बहुत से लोगों ने नहीं सुनी हुई, तो इसको मैं नेक्स्ट वीक लूंगी, ठीक है इंशाल्लाह, मुनादा को भी। फिर हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो आएगा वो आएगा एराब, चौथी किस्म जो हम पढ़े ना, जेंडर और अदद और वुसत भी आज हमने पढ़ लिया अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद फिर हमने वुसत के अंदर नकरा, तो पता है मैंने बताया कि जो 7 किस्म की अक़साम में नहीं आएगा वो नकरा होगा, ठीक है, और तनवीन समेत वो नकरा होगा, तो बाकी सब मार्फा होंगे। तो ये एराब फिर हम इंशाल्लाह, एराब में क्या होता है, एराब क्या चीज होती है, वही रफा नस्ब जर, तो इसके बारे में हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक पढ़ेंगे, ठीक है। जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा। कोई दुआ कराएगा आपके? अच्छा, आज मुझे लग रहा है काफी लोग नहीं आया क्लास में, रिकॉर्डिंग सुनेंगे फिर, और क्या कर सकते हैं। चलिए, कर सकता है कोई दुआ छोटी सी करनी है बस। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अच्छा, कोशिश कीजिएगा मेरे साथ साथ चलें, क्लास को स्किप नहीं करें। अगर एक क्लास स्किप होगी ना, देखा हमने कितने टॉपिक्स आज पढ़ लिए, तो फिर बाद दफा रिकॉर्डिंग भी सुनने का मौका नहीं मिलता, और रिकॉर्डिंग से वो चीज समझ नहीं आती है जो आपको वैसे आती है, क्लास में आती है, अटेंटिव रहते हैं ना क्लास में। अच्छा, रिकॉर्डिंग में ये होता है, आपने रिकॉर्डिंग लाए, कोई फोन आ गया, कोई इस तरह मैसेज आ गया, आपने वो चैट में बात करने लग गया, वो चीज उधर हो गई। कभी बीच में पाकिस्तान इंडिया में तो नेट भी चला जाता है, वास्तव में पावर चली जाती है, बहुत सारी चीजें हो जाती है, फिर वो चीज सिलसिला उधर ही रह जाता है। तो लाइव क्लास में ये होता है कि पूरी तरह हम पढ़ लेते हैं इंशाल्लाह। टीचर के साथ कोई क्वेश्चन हो तो वो भी कर लेते हैं, रीडिंग भी कर लेते हैं आके, जैसे मदीना बुक साथ पढ़ रहे हैं तो रीडिंग हो जाती है आपकी। चलिए जी, ओके, अल्लाह हाफिज, टिल नेक्स्ट मंडे इंशाल्लाह, फिर इसी को हम आगे कंटिन्यू करेंगे। अल्लाह हाफिज। हाफिज।